नसीहत है जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, और यकीनन हम सब इसे अपनी रूटीन में रोज़ाना ही और मुख्तलिफ मौक़ों पर अपने वालिदैन से, अपने बुजुर्गों से, अपने असातिज़ा किराम से इससे सुनते ही हैं। मैं पढ़ देती हूँ आपके लिए। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने मुसलमान भाई से झगड़ा मत करो और ना ही ऐसा मजाक करो जो झगड़े का सबब बने, और ना उससे ऐसा वादा करो जिसको तुम पूरा ना कर सको। ये तिर्मिज़ी में हदीस जो है वो रकम है, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। इसमें कोई वजाहत तलब तो खैर बात नहीं है, बस 2 और 3 बातें बयान की गई हैं कि लड़ना नहीं है और ना ही कोई ऐसा मजाक करना है जो लड़ाई का सबब बने, और ना ऐसे कोई वादे करने हैं जिन्हें पूरा ना कर सको और बाद में वो खराबी का बाइस बने। अब आते हैं हम अपने सबक की तरफ, और किताबें भी हैं आप सबके पास और नोटबुक भी मौजूद होगी, और साथ साथ आपने पेंसिल या पेन अपने पकड़ लिया होगा। शुरू करते हैं हम्द से, और हम्द लिखी है हफीज जालंधरी ने। इसके हवाले हम पढ़ेंगे शायर के हालात जिंदगी, फिर उसमें जो मुश्किल अल्फाज मौजूद हैं उनको साथ साथ में वाज़े कर दूंगी, और हम्द की पढ़ाई करेंगे, और उसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं वो भी वाज़े कर दूंगी। कोई शक नहीं कि आप को अगर कोई बात समझ में नहीं आ रही है तो आप वो मुझसे लेक्चर के एंड में पूछ सकते हैं। मैं उसके लिए आपको 5 मिनट्स दूंगी। आप सब किताबें खोल लीजिए और उसका पेज, हफीज जालंधरी बहुत मशहूर शायर, और खास तौर पे इस हवाले से बहुत मशहूर कि इन्होंने पाकिस्तान का कौमी तराना लिखा। तो इस हवाले से हम सब इन्हें बहुत अच्छे अंदाज में जानते हैं। ये 1900 में पैदा हुए और 1982 में इन्होंने वफात पाई। अब आते हैं इनके हालात जिंदगी की तरफ। पेंसिल आप अपने हाथ में पकड़िएगा। मैं आपके लिए पढ़ रही हूँ ताकि साथ साथ तलफ़ुज़ भी वाज़े हो जाए, और साथ साथ आपको जो मुश्किल अल्फाज लगते हैं उनके मैं मफ़ाहीम भी बता दूं, और आप उन्हें अपनी बुक पर ही नोट कर लीजिए। मोहम्मद हफीज नाम, और हफीज तखल्लुस था। तखल्लुस वो मुख्तसर नाम होता है जो शायर अपने शेरों में इस्तेमाल के लिए रख लेते हैं, छोटा सा नाम। और ये आपकी स्क्रीन पर भी आपको इसके मुश्किल अल्फाज के मफाहिम जो हैं वो साथ साथ वाज़े हो रही हैं, आप वहां से भी देख सकते हैं। और ध्यान से लिखिएगा, इमला की गलतियां नहीं करनी है। जलंधर में पैदा हुए, यानी पाकिस्तान बनने से पहले पैदा हुए, तो वहां पर जो वहां का इलाका था जलंधर, वहां पैदा हुए। इब्तदाई तालीम भी वहीं पर हासिल की। घरेलू हालात साजगार नहीं थे, यानी इतने अच्छे नहीं थे कि वो अपनी तालीम जो है वो जारी रख सकते, इसलिए तालीम जो है अधूरी रह गई, अधूरी, नामुकम्मल। शेर व शायरी का फितरी ज़ौक रखते थे। फितरी ज़ौक, कुदरती शौक, अल्लाह ताला की तरफ से दिया हुआ शौक जो है वो उनके पास मौजूद था। और इस हवाले से ये भी वाज़े कर दूं कि अगर कोई इंसान ये चाहे कि मैं खुद से शायर बन जाऊं और वो शायरी से मुतलिक तमाम के तमाम अलूम सीख ले, फिर भी वो शायर नहीं बन सकता। ये अल्लाह ताला की तरफ से दी हुई सलाहियत है, और शेर कहने की सलाहियत इंसान उसी सूरत में इस्तेमाल कर सकता है जब अल्लाह ताला ने उसे ये सलाहियत दी हो। अब आप ये भी देखिए कि इन्होंने तालीम ज्यादा हासिल नहीं की, हालात अच्छे ना होने की वजह से तालीम नामुकम्मल रह गई, लेकिन चूंकि शेर व शायरी का ज़ौक था, चुनाचे, चुनाचा नहीं पढ़ना है, चुनाचे बचपन ही में शेर कहने लगे। बहुत छोटी उम्र से, बचपन आपको पता है छोटी उम्र, तो इसके लिए हम यहाँ से भी अंदाजा लगा सकते हैं
کہ اگر انسان کے پاس وسیع ذخیرہ الفاظ نہ ہو اور اس نے بہت زیادہ علم حاصل نہ کیا ہو، لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے اسے صلاحیت دی ہو تو وہ شعر کہہ سکتا ہے۔ مولانا غلام قادر گرامی کی شاگردگی اختیار کی، یعنی یہ ان کے استاد محترم رہے، کس حوالے سے؟ شعر و شاعری کے حوالے سے۔ مختلف ادبی رسائل میں لکھتے رہے، ادبی رسائل جس میں ادب کے حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ شامل ہوتی ہیں۔ مشاعروں نے انہیں شہرت دی، مشاعروں کے بارے میں بھی آپ جانتی ہیں کہ اکثر اوقات ایک ایسی محفل کا انتظام کر لیا جاتا ہے جس میں بہت سارے لوگ شامل ہو کر اپنا اپنا کلام جو ہے وہ پیش کرتے ہیں۔ شہرت، مشہوری، چرچا۔ مختلف سرکاری محکموں سے وابستہ رہے، منسلک رہے، مطلب وہاں پر ملازمت کرتے رہے۔ 1947 میں پاکستان چلے آئے، یعنی جب پاکستان بنا تو یہ بھی پاکستان چلے آئے۔ 1982 میں لاہور میں فوت ہوئے۔ ان کا مزار اقبال پارک میں مینار پاکستان کے قریب واقع ہے، اور یقیناً مینار پاکستان آپ سب نے دیکھا ہوا ہے، تو اس کے قریب ہی جو ان کا مزار ہے واقع ہے۔ کبھی موقع ملے تو ضرور دیکھیے گا۔ یہاں تک یقیناً مجھے توقع ہے کہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ آگے اگلے پیراگراف کی طرف چلتے ہیں۔ زبان کی صفائی اور سادگی، سوز و گداز اور موسیقیت ان کے کلام کی نمایاں خوبیاں ہیں۔ یعنی جو وہ شاعری کر رہے تھے اس حوالے سے اب یہاں پر چند باتیں بتائی گئی ہیں۔ زبان کی صفائی اور سادگی، عام طور پہ جب کچھ شعراء جو ہیں وہ شعر کہہ رہے ہوتے ہیں تو وہ روانی میں کچھ ایسے لفظ استعمال کر جاتے ہیں جو معیار سے گرے ہوئے ہوتے ہیں۔ اس کے حوالے سے اگر آپ کبھی مصحفی کو پڑھیں تو یقیناً ان کے کلام میں اس طرح کی ہمیں بے شمار مثالیں مل جاتی ہیں، لیکن حفیظ جالندھری نے جو زبان استعمال کی وہ انتہائی پاکیزہ، صاف ستھری اور معیار کے مطابق تھی۔ سادگی یعنی سادہ، بہت مشکل زبان کی طرف نہیں گئے تاکہ سب لوگ اسے آسانی سے سمجھ سکیں۔ سوز و گداز، اب یہ دو بہت اچھی خصوصیات ہیں۔ سوز کا مفہوم ہے دکھ، اور گداز کا مطلب ہے دلوں کو پگلانے والا، نرمی پیدا کرنے والا، یعنی ان کا کلام اتنا زبردست ہے کہ وہ انسان کے اندر نرمی پیدا کرتا ہے اور اس کے دل کے اندر اتر جاتا ہے۔ اور موسیقیت، اچھا موسیقیت یعنی جب ہم شعر پڑھتے ہیں تو اس میں نغمے کی سی کیفیت ہوتی ہے جسے کہتے ہیں غنائیت۔ اس کے لیے ایک اور لفظ ہے غنائیت، لیکن چونکہ یہ مشکل لفظ ہے اس لیے میں نے ایک تھوڑا آسان لفظ لکھ دیا، نغمے کی کیفیت۔ نمایاں خوبیاں یعنی سامنے نظر آ جاتی ہیں، ہر پڑھنے والے کو دکھائی دے جاتی ہیں۔ پاکستان کا قومی ترانہ ان کی ایک باعث فخر تخلیق ہے، باعث فخر، فخر کرنے کے قابل، اور کوئی شک نہیں کہ بہت عمدہ انہوں نے لکھا ہے، اتنا معیاری اور اتنا اجتماعی اعتبار سے اس میں ایسی خوبیاں موجود ہیں کہ اب تک اس طرح کا دوبارہ کوئی ترانہ لکھا نہیں جا سکتا۔ اور اس میں یہ بھی بتا دوں کہ سارے کے سارے اس ترانے میں فارسی کے لفظ استعمال ہوئے ہیں، اردو کا صرف ایک لفظ استعمال ہوا ہے اور وہ ہے کا۔ آگے چلتے ہیں۔ انہوں نے دیگر بہت سی قومی بھی نظمیں لکھی، دیگر بہت دوسری قومی نظمیں یعنی وہ نظمیں جن میں قوم سے متعلق باتیں جو ہیں وہ موجود ہیں۔ حفیظ جالندھری ایک قادر الکلام شاعر تھے، قادر الکلام جو کلام پر قدرت رکھنے والے، کلام کہتے ہیں باتیں، شعر، زبان، اس کے پر ان کو عبور حاصل تھا، وہ جیسے چاہتے تھے، جس انداز میں چاہتے تھے وہ شعر کہہ لیتے تھے، اس کے لیے کوئی انہیں خاص جو ہے اہتمام نہیں کرنا پڑتا تھا۔ انہوں نے مختلف اصناف سخن، اصناف کہتے ہیں اقسام کو، سخن کہتے ہیں ادب کو، یعنی دوسری نظم و نثر کی اقسام جو ہیں، اور یہاں پر انہوں نے بریکٹ میں ہی کچھ اصناف جو ہیں وہ بتا دیے، جیسے مثنوی ہے، گیت ہے، غزل ہے اور نظم ہے۔ یہ تو چند ہی تھی ہیں لیکن بہت ساری ہیں، قصیدہ ہے اور مرثیہ ہے، اس طرح کی اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اصناف ہیں سخن کی۔ طبع آزمائی کی یعنی طبیعت آزمائی، اپنی ذہانت کا امتحان لیا کہ میں ان میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ نہیں کہہ سکتا۔ اچھا مجھے لگ رہا ہے کہ یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ ساتھ ساتھ آپ کوشش کیجئے گا کہ کوئی بھی سوال
جو آپ کو سمجھ نہیں آ رہا آپ یہ نوٹ بک پر سائڈ پہ لکھ لیجیے گا کونے پر، تاکہ جب آپ کو موقع ملے تو پھر آپ اس کو پوچھ سکیں، آپ کے ذہن سے نکل نہیں جائے۔ آخری پیراگراف کی طرف ہم چلتے ہیں، حالات زندگی، اور اس میں ہے شاہ نامہ اسلام، ان کی ایک قابل قدر تخلیق ہے، یہ بھی بہت زبردست جو ہے تخلیق ان کی ہے، اور کبھی موقع ملے تو اسے پڑھیے گا ضرور۔ اچھا، ملی اور رزمیہ، رزمیہ کہتے ہیں اس نظم کو جو انہوں نے جنگ کے حوالے سے لکھی، یعنی جس میں جنگ کے حوالے سے باتیں جو ہیں وہ بیان کی جاتی ہیں، کوئی بھی لکھ